बेबीलोन की फतह के बाद कुदरती तौर पर मुसलमानों की निगाह अब पूरे मिस्र पर थी और सबसे बढ़कर मिस्र के दारुल खिलाफा और मशरक के सबसे बड़े शहर सिकंदरिया पर। सिकंदरिया के बारे में हम थोड़ी सी यहाँ बात करना चाहेंगे। सिकंदर आजम जब मिस्र पहुंचा तो इसने मेडिटेरेनियन के साहिल पर एक शहर को आबाद किया जो उसके नाम के साथ सिकंदरिया या इंग्लिश में अलेक्जेंड्रिया के नाम से मशहूर है। पुरानी दुनिया के जो 7 मशहूर अजायब थे उसमें से भी कई अजायब इस शहर में वाक़ थे। बाज़ंतीनी सल्तनत में कुस्तुनतुनिया के बाद सबसे अजीमुश्शान शहर यही सिकंदरिया का था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 300 साल पहले इस शहर को आबाद किया सिकंदर आज़म ने, और उसके बाद आने वाले तमाम हुक्मरान इस शहर को अपने ताज का हीरा समझते थे। जो सकाफत, जो तहजीब, जो तमद्दुन और जो शानदार इमारतें इस शहर में थीं वो मशरक के किसी शहर में नहीं थी। कुदरती बात है कि बाज़ंतीनी हुक्मरान भी इस शहर से बेहद लगाव रखते थे और हर हाल में इसका दिफा करने पर तैयार थे। और यह भी कुदरती अमर है कि मुसलमानों की निगाह भी इसी शहर पर जमी हुई थी। आप अगर मिस्र का नक्शा उठा के देखिए तो शाम से आने वाले रास्ते जब फतह होते चले गए, फरमा, बिलीस और बेबीलोन के किले, अब इसके बाद तमाम रास्ता ऊपर सिकंदरिया तक दरियाए नील के साथ साथ चलता है। हजरत अमर बिन आस ने भी इसी रास्ते पर पेशकदमी शुरू की, कभी दरियाए नील के मशरकी किनारे पर, कभी मगरबी किनारे पर। मुख्तलिफ मकामात पर किले आते गए, झड़पें होती गईं, लड़ाइयाँ होती गईं, किले फतह होते गए, मगर प्रोग्रेस खासी स्लो थी, इसलिए कि मुसलमानों के पास नफरी भी कम थी, तकरीबन 15,000 मुजाहिदीन। मगर इसमें कोई शुबा नहीं कि इस फौज में ऐसे ऐसे जलील कदर सहाबी मौजूद थे कि जिनको से एक एक को हजरत उमर 1000 के बराबर करार देते थे। हजरत अबू अयूब अंसारी भी इसी मुहिम में थे, हजरत अबू जर गफ्फारी इसी मुहिम में थे, हजरत जुबैर बिन अवाम इसी मुहिम में थे, हजरत अबादा बिन सामित इसी मुहिम का हिस्सा थे। इन तमाम जलील कदर सहाबा की मौजूदगी में हजरत उमर बहुत ज़्यादा परेशान थे कि हजरत अमर बिन आस इतनी देर क्यों लगा रहे हैं। सिकंदरिया का दिफा तकरीबन नाकाबिल तस्खीर था। ये शहर एक तरफ से समुद्र से घिरा हुआ था, दूसरी तरफ इसके बहुत बड़ी झील थी और सिर्फ 2 अतराफ जहाँ से हमला किया जा सकता था वहाँ पे बहुत ऊंची फसीलें। इस शहर का दिफा मंजनीकें भी कर रही थीं, आग और पत्थर बरसाने वाले हथियार भी, और एक बहुत भारी तादाद में रोमन फौज जो तकरीबन 50,000 बताई जाती है, और ख़ुद मकूकस भी जो कि वाइसरॉय था वो सिकंदरिया में मौजूद था। अब जाहिर है रोमन एम्पायर ने अपना लास्ट स्टैंड सिकंदरिया ही में करना था और मुसलमानों की भी हिकमत अमली ये थी कि जितना जल्दी हो सके सिकंदरिया पर कब्जा किया जा सके ताकि फतह मिस्र मुकम्मल हो सके। समुंदर से इसका दिफा रोमन नेवी भी कर रही थी। मुसलमान अगर आगे बढ़ते तो रोमन नेवी मुख्तलिफ जगहों पर अपने सोल्जर्स को, सिपाहियों को उतार कर मुसलमानों की पुष्ट पर हमला करने की सलाहियत रखती थी। मुसलमानों के पास ना कोई मंजनीकें थी ना कोई और हथियार, लेकिन जो बहुत बड़ा एडवांटेज मुसलमानों को मिल गया वो ये कि मकामी कॉप्टिक आबादी जहाँ जहाँ मुसलमान पीछे मुआहिदात करते चले आ रहे थे वहाँ पे किब्तियों ने यह देखा कि मुसलमानों का हुस्न सलूक इनके साथ बहुत अच्छा है, तो किब्तियों ने मुसलमानों को मदद फराहम करनी शुरू कर दी। सड़कें बनाते थे, पुल बनाते थे, मुसलमानों के खाने पीने का सामान मुहैया करते थे और मुसलमानों को खबरें पहुँचाते थे। हज़रत अमर बिन आस जब बेबीलोन से रवाना हुए उससे पहले उन्होंने अपना एक मरकज़, अपनी फौजी छावनी जिस जगह बनाई थी वो उनके खैमे की मुनासबत से फुस्तात कहलाती थी। और हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत का एक लतीफ़ पहलू यहाँ पे ये सामने आता है कि जब सिकंदरिया पर रवानगी से पहले मुसलमानों ने अपने खैमे उठाए तो वहाँ पर हज़रत अमर बिन आस के खैमे पर एक कबूतरी ने अंडे दे दिए थे। हज़रत अमर ने सिर्फ उस कबूतरी के इत्मीनान और आराम के लिए अपने खैमे को वहीं छोड़ दिया, बल्कि एक सिपाही भी मुकर्रर किया कि जो उसका ध्यान करे, और उस खैमे को वहीं छोड़कर आगे रवाना हो गए। ये जगह फुस्तात के नाम से मशहूर हो गई। बाद में सिकंदरिया की फतह के बाद जब मुसलमान वापस इस जगह पर आए हैं, यहाँ एक बहुत बड़ा शहर आबाद किया गया जो फुस्तात के नाम से मशहूर हुआ, और ये जगह आज के जदीद काहिरा में शामिल है। उस वक्त कायरो या काहिरा का शहर नहीं था, फुस्तात ही था जो ज़माना कदीम में मिस्र का दारुल खिलाफा मुसलमानों के लिए बना। फ़िलहाल मुसलमानों की तवज्जो सिकंदरिया की तरफ थी,
تاریخ اس جنگ کی بہت زیادہ تفصیلات نہیں بتاتی، لیکن یہ بات واضح ہے کہ 6 ماہ کے طویل محاصرے کے بعد مسلمان بالآخر اسکندریہ کو بھی فتح کر لیتے ہیں۔ یہ ناممکنات کیسے ہوتا ہے، یہ اس پہ عقل حیران ہے۔ جب منجنیقیں نہ ہوں، آپ کے پاس بھاری ہتھیار نہ ہوں، توپ باری اور گولہ باری یا پتھراؤ کرنے کے وہ جدید آلات نہ ہوں جو اس زمانے میں مروج تھے، تو صرف لائٹ کیولری اور آرچری اور انفینٹری کے ساتھ اتنے بڑے قلعے کو، جو ایک طرف سے سمندر میں گھرا ہوا ہو، ایک طرف سے جھیل ہو، رومن نیوی اس کی حفاظت کر رہی ہو اور قلعے کے اندر 50,000 سپاہی ہوں، یہ وہ معجزات ہیں کہ جیسے ہم نے عرض کیا کہ ان پر عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں۔ اسکندریہ فتح ہو جاتا ہے، مسلمانوں کے ہاتھ بیش بہا غنیمت، ہتھیار، جنگی ساز و سامان اور مال و دولت لگتا ہے۔ فتح کے بعد حضرت عمر بن عاص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فتح کی خوشخبری کے ساتھ خط بھیجتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدہ شکر ادا کرتے ہیں، مدینے میں خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ حضرت عمر بن عاص جو تفصیل اسکندریہ کی بھیجتے ہیں وہ اتنی غیر معمولی ہوتی ہے کہ پورا مدینہ حیران رہ جاتا ہے۔ 4000 محل اس شہر میں موجود ہوتے ہیں، 4000 حمام ہوتے ہیں، 400 کے قریب کھیل کود کے تھیٹر ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ 12,000 دکانیں، اور نہ جانے دنیا جہان کی کون کون سی ایسی نعمت جو اس دنیا نے کبھی نہ دیکھی ہوئی نہ کبھی سنی، وہ اس شہر میں موجود تھی۔ شروع میں تمام انتظامی معاملات جب مسلمانوں نے سنبھالے تو انہوں نے تمام پرانی ایڈمنسٹریشن کو اپنی جگہ پہ برقرار رکھا۔ قبطی عیسائیوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا گیا کہ ان کے تمام وہ چھپے ہوئے پادری جو بائزنٹائن امپائر کے خوف سے ادھر ادھر چھپ گئے تھے، ان کو بلا کر ان کے عہدوں پر بحال کیا گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ تمام قبطی مسلمانوں کے ہم نوا ہو گئے، مسلمانوں کی مدد کرنے لگے۔ رومن فوج جو کہ ہزاروں کی تعداد میں قتل ہوئی تھی اور جو بچے کچے وہ اپنی نیوی میں بیٹھ کے قسطنطنیہ کی طرف فرار ہو گئے تھے، انہوں نے ایک کاؤنٹر اٹیک کرنے کی بھی کوشش کی۔ کچھ سپاہی اتارے بھی ساحل پر اور انہوں نے حملہ بھی کیا، مسلمانوں کو نقصان بھی پہنچا، لیکن وہ ساری صورتحال پر جلد قابو پا لیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ عرصہ قیام کے بعد اسکندریہ میں حضرت عمر بن عاص کو حکم دیا کہ مرکز مسلمانوں کا وہاں بنایا جائے کہ جہاں پر ان کے اور مسلمانوں کے درمیان کوئی رکاوٹ حائل نہ ہو۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مصر پر فتح کرنے کے بعد قبضے کے بعد ایک غیر معمولی واقعہ ہوتا ہے۔ وہاں کے قبطی باشندوں کا ایک رواج یہ تھا کہ ہر سال دریا میں ایک بچی کو صدقہ کرتے تھے، قربان کر دیا کرتے تھے، اس امید پر کہ اس کے نتیجے میں دریا تیز بہے گا اور ان کی فصلیں آباد رہیں گی۔ جب مسلمانوں نے قبضہ کیا تو اس وقت بھی قبطیوں نے ایک بچی کو تیار کر کے قربان کرنے کا ارادہ کیا، تو حضرت عمر بن عاص نے ان کو روک دیا۔ قبطیوں نے اس پر یہ کہا کہ اگر یہ قربانی نہ دی جائے گی تو دریا نیل خشک ہو جائے گا، اور اسی طرح اس سال یہی ہوا کہ دریا نیل میں پانی کم ہو گیا۔ یہ سارا معاملہ حضرت عمر بن عاص نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھ کے بھیجا، تو حضرت عمر نے سختی سے منع فرما دیا کہ کوئی قربانی اس کے بعد نہیں دی جائے گی، اور ایک خط لکھا دریائے نیل کے نام، اور حضرت عمر بن عاص سے فرمایا کہ یہ خط دریا میں ڈال دینا۔ اس خط میں آپ نے یہ لکھا کہ اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو پھر چلتا رہے، اگر اپنی مرضی سے چلتا ہے تو جو چاہے کر۔ اور یہ خط حضرت عمر بن عاص نے دریا نیل میں ڈال دیا، اور اگلے دن لوگوں نے دیکھا کہ نیل دوبارہ پورے جوش کے ساتھ چلنا شروع ہو گیا۔ اس کرامت کو دیکھ کر بہت زیادہ تعداد میں قبطی مسلمان ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ غیر معمولی پہلو کہ آپ نہ صرف ظاہری کمانڈر ان چیف تھے بلکہ روحانی طور پر بھی بہت ساری چیزوں کو کنٹرول کر رہے تھے، یہ تاریخ کا ایک ایسا پہلو ہے کہ جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ مصر کی فتح مسلمانوں کے لیے ایک غیر معمولی کامیابی اللہ کی طرف سے تھی۔ تمام مقامی آبادی جس کے ساتھ مسلمانوں نے جو حسن سلوک کیا تھا، ایک بھاری تعداد میں مسلمان ہونا شروع ہو گئی۔ کوپٹک یا قبطی عیسائی آج بھی مصر میں بستے ہیں، لیکن مصر کی اکثریت مسلمان ہے اس حسن سلوک کی وجہ سے جو حضرت عمر بن عاص اور مسلمانوں نے ان کے ساتھ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چونکہ مصر خود دیکھا ہوا نہیں تھا، لہذا حضرت عمر بن عاص سے آپ نے فرمایا کہ مجھے مصر کی تفصیلات لکھ کے بھیجو۔ حضرت عمر چونکہ شاعر بھی تھے تو اتنا خوبصورت، فصیح اور بلیغ خط آپ نے لکھ کے حضرت عمر کی خدمت میں روانہ کیا، مصر کی تعریف کرتا ہوا، اس کے سرسبز و شاداب جنگلات کا، اس کے باغات کا، اس کے کھیتوں کا، اس کی زمین کا، اس کے لوگوں کا، اس کی ہوا کا، کہ جو عربی فصاحت اور بلاغت کا ایک نمونہ ہے اور تاریخ میں رقم کیا جاتا ہے۔ حضرت عمر اس کو پڑھ کر اش کر اٹھے، اور واقعی آپ نے حضرت عمر العاص کی تعریف فرمائی، اس نے فصاحت و بلاغت کا حق ادا کر دیا۔ مصر کی فتح نے آنے والے واقعات پر بہت گہرا اثر ڈالا۔
اس کے نتیجے میں پورا افریقہ مسلمانوں کے لیے کھل گیا، اور اسکندریہ اور میڈیٹرینین کے آس پاس کے علاقوں کے فتح ہونے سے مسلمانوں کو یہ موقع مل گیا کہ مسلمان اب ایک بحری بیڑا بھی تیار کر سکیں، اور بحری بیڑا تیار کر کے رومنز کا مقابلہ کر سکیں، جو اس سے پہلے مسلمانوں نے کبھی نہیں کیا تھا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد مصر کی فتح کی وجہ سے مسلمانوں نے بحری بیڑے بھی بنانے شروع کیے، اور پھر سمندر کے راستے بھی قسطنطنیہ پر حملے شروع ہوئے۔ آگے آنے والے واقعات انتہائی غیر معمولی ہیں، انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں ان پر بات کریں گے۔